अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, मुसलमानों पर क़यामत का दिन कैसे गुजरेगा और मुसलमानों की क़यामत कैसी होगी, इसके पार्ट 2 के अंदर खुश आमदीद। प्यारे नाज़रीन, पार्ट 1 के अंदर हमने कब्रों से मुसलमानों के ज़िंदा होने और क़यामत की तरफ जाने के मंज़र को बयान किया था, और फिर वहाँ पर कौन सा मुसलमान किस अमल के सबब किस दर्जे पर फाइज होगा वो भी बयान किया था। लेकिन आज के इस पार्ट के अंदर हम दीगर मुसलमानों का तज़किरा करेंगे कि कौन से अमल और किस सबब से कौन सा मुसलमान किस दर्जे पर फाइज होगा और उस पर क़यामत का दिन कैसे गुजरेगा। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि इस मालूमात को जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक मुलाहिदा फरमाइए, ताकि आप अहादीस की रोशनी के अंदर अपने आमाल की जाँच भी कर सकें कि क़यामत का दिन मुझ पर कैसा गुजरेगा, और साथ ही साथ में हदीस शरीफ का इल्म भी हासिल होता जाएगा कि हमें कौन कौन से अमल करने चाहिए ताकि क़यामत का पुरखतर दिन हम पर बिल्कुल आसानी के साथ गुजर सके। चुनांचे मैदान महशर में पहुंचने के बाद हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसाफ करने वाले क़यामत के रोज़ अल्लाह अज़्ज़ व जल के दाएं हाथ नूर के मिंबरों पर होंगे और अल्लाह तबारक व तआला के दोनों हाथ ही दाएं हैं। ये वो लोग हैं जो अपने फैसलों में अहलो अयाल में हर इस काम में जिसकी इन्हें जिम्मेदारी दी जाएगी इंसाफ से काम लेते होंगे। इसे मुस्लिम शरीफ के अंदर रिवायत किया गया है, और हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अबू दाऊद शरीफ के अंदर मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों में से बाद लोग ऐसे होंगे जो ना तो अंबिया होंगे और ना ही शुहदा, लेकिन क़यामत के रोज़ अंबिया और शुहदा भी उनकी तारीफ़ करेंगे, उनके इस दर्जे की वजह से जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इन्हें अता हुआ। तो सहाबाई किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप हमें बताएं कि वो खुश नसीब कौन है। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये वो लोग हैं जो एक दूसरे से कलामुल्लाह की वजह से मोहब्बत करते हैं, और उनकी मोहब्बत बग़ैर किसी रिश्तेदारी की होगी और बग़ैर माली लेन देन के होंगे। उनके चेहरे नूरानी होंगे और वो नूर के मिंबरों पर फरोकश होंगे। जब लोग खौफ के अंदर मुब्तला होंगे तो इन्हें कोई खौफ ना होगा, और जब लोग गमज़दा होंगे तो इन्हें कोई गम लाहिक ना होगा। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ये आयत मुबारक तिलावत फरमाई, सुन लो, अल्लाह तबारक व तआला के दोस्तों पर ना कोई खौफ है और ना कोई गम। नाज़रीन मोहतरम, इन दोनों अहादीस से साबित हुआ कि जो ये चाहता है कि वो क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला की दाईं जानिब नूर के मिंबर पर बैठे, तो उस पर लाजिम है कि हर मामले के अंदर अदल व इंसाफ करे, और जो ये चाहता है कि क़यामत के रोज़ उस पर अंबिया और शुहदा भी रशक करें, तो उसे चाहिए कि वो लोगों से मोहब्बत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए हो। अगरचे हम बहुत सारे दोस्त रखते हैं, लेकिन हमारे उन्हीं दोस्तों के अंदर कोई एक ऐसा दोस्त भी होना चाहिए कि जिससे मोहब्बत और दोस्ती सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा की खातिर हो। और इमाम अहमद ने रिवायत किया है कि हज़रत मुआज़ बिन अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स इंतकाम लेने पर पूरी तरह कादिर था लेकिन इंतकाम न लिया और अपने गुस्से को पी गया, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उसे सारी मखलूक के सामने बुलाएंगे और उसे हूर मुंतखब करने का इख्तियार दिया जाएगा कि हूरों में से जिस हूर को चाहो हम तुम्हारा उसके साथ निकाह कर देते हैं। लिहाजा इस हदीस मुबारक से पता चला कि अगर हम ये चाहते हैं कि क़यामत के दिन हमें इंतखाब का मौका दिया जाए, तो हम में से हर शख्स पर लाजिम है कि अगर किसी कमज़ोर मुसलमान की गलती की वजह से हमें उन पर गुस्सा आ जाए और उसने हमारे साथ ज़्यादती की हो और हम उससे बदला लेने पर भी कादिर हों, तो हमें चाहिए
کہ اللہ تبارک و تعالی کی رضا کی خاطر انتقام نہ لیں اور اپنے غصے کو پی جائیں تو انشاءاللہ عز و جل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس مقام و مرتبے پر فائز فرمائے گا۔ اور مسلم شریف کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے کسی مومن سے دنیا کی مصیبتوں میں سے کوئی ایک مصیبت دور کی تو اللہ تبارک و تعالی اس کی آخرت کی مصیبتوں میں سے ایک مصیبت کو دور فرمائے گا، اور جس نے تنگ دست کو مہلت دی تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے دنیا اور آخرت میں آسانی پیدا فرمائے گا، اور جس نے کسی مسلمان کے عیب پر پردہ ڈالا تو اللہ تبارک و تعالی دنیا اور آخرت کے اندر اس کے عیبوں پر پردہ ڈال دے گا۔ ناظرین محترم، اس حدیث مبارکہ سے ثابت ہوا کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کا گناہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ان کو لوگوں پر ظاہر نہ کرے اور ہمارے عیبوں کو چھپا دے، تو ہم پر لازم ہے کہ ہم مسلمانوں کے عیبوں کو چھپائیں اور بلا ضرورت ان کا تذکرہ دوسرے لوگوں کے ساتھ نہ کریں، تاکہ قیامت کے دن ہمارے گناہوں کو بھی چھپایا جا سکے۔ اور مسلم شریف کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سونے اور چاندی کا مالک ہو لیکن اس کا حق یعنی زکوٰۃ ادا نہ کرے، قیامت کے دن اس سونے اور چاندی سے تختیاں بنائی جائیں گی اور پھر ان کو جہنم کی آگ میں گرم کیا جائے گا، اور پھر ان سے اس کے پہلو، پیشانی اور پیٹھ پر داغ لگائے جائیں گے۔ جب کبھی یہ تختیاں گرم کرنے کے لیے آگ میں واپس لے جائی جائیں گی تو دوبارہ عذاب دینے کے لیے لوٹائی جائیں گی۔ اس سے یہ سلوک قیامت کے سارے دن ہوتا رہے گا، جس کا عرصہ 50,000 سال کے برابر ہے، یہاں تک کہ انسانوں کے فیصلے ہو جائیں گے۔ پھر وہ اپنا راستہ جنت کی طرف دیکھے یا دوزخ کی طرف دیکھے۔ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، پھر اونٹوں کا کیا معاملہ ہوگا؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اونٹوں کا مالک ہو اور وہ اس کا حق ادا نہ کرے یعنی زکوٰۃ نہ دے، اور اس کے حق سے یہ بھی ہے کہ پانی پلانے کے دن کا دودھ دوہے، وہ قیامت کے دن ہموار زمین پر اوندے منہ لٹایا جائے گا۔ اونٹ بہت فربا اور موٹا ہو کر آئے گا اور ان میں سے ایک بچہ بھی کم نہ ہوگا، یعنی سب کے سب، اور اس کو اپنے کھروں اور پاؤں سے روندیں گے اور اپنے منہ سے کاٹیں گے۔ جب پہلا اونٹ روند کر چلا جائے گا تو دوسرا آ جائے گا، اور اس سے یہ سلوک سارا دن ہوتا رہے گا، جس کا عرصہ 50,000 سال کے برابر ہے۔ یعنی جو شخص اونٹ رکھتا ہو اور اونٹوں کی زکوٰۃ ادا نہ کرے تو قیامت کے دن اسے اس طرح سے عذاب دیا جائے گا حتیٰ کہ لوگوں کے درمیان فیصلہ ہو جائے، پھر وہ اپنا راستہ جنت کی طرف دیکھے یا دوزخ کی طرف، یعنی اللہ تبارک و تعالی پھر اسے جس طرف بھیجنا چاہے یہ اللہ تبارک و تعالی کی مرضی ہوگی۔ چنانچہ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر عرض کیا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، گائے اور بکری کے بارے میں کیا ارشاد ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی گائے اور بکری والا ایسا نہیں جو ان کی زکوٰۃ ادا نہ کرے، مگر جب قیامت کا دن ہوگا تو وہ اوندا لٹایا جائے گا ایک ہموار زمین پر، اور ان گائے اور بکریوں میں کوئی کمی نہ ہوگی، سب کی سب آئیں گی، اور ان میں سے کوئی سینگ مڑی نہ ہوگی، نہ بغیر سینگوں کے اور نہ ٹوٹے ہوئے سینگوں والے۔ وہ اس کو سینگوں سے ماریں گی اور اپنے کھروں سے روندیں گی، جب پہلی گزر جائے گی تو پچھلی آئے گی، یعنی لگاتار آتی رہیں گے، اور اس کو یہ عذاب سارا دن دیا جاتا رہے گا، جس کی مدت 50,000 سال کے برابر ہوگی، یہاں تک کہ بندوں کا فیصلہ ہو جائے، پھر وہ اپنا راستہ جنت کی طرف دیکھے یا دوزخ کی طرف۔ ناظرین محترم، اس روایت سے ہمیں پتہ چلا کہ جو شخص جس طرح کی چیز رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اس کی زکوٰۃ ادا کرے، نہیں تو قیامت کے دن اس کو اسی چیز کے ساتھ ہی عذاب دیا جائے گا۔ پیارے ناظرین، یہ بات بھی یاد رکھیں کہ قیامت کے دن چونکہ حساب و کتاب صرف مسلمانوں کا ہوگا، اسی وجہ سے ہم اپنے اس ویڈیو کے اندر ان مسلمانوں کا بھی تذکرہ کر رہے ہیں کہ جن کو قیامت کے دن عذاب دیا جائے گا، کیونکہ کفار و مشرکین کو تو پہلے ہی حکم ہوگا کہ وہ جہنم کے اندر چلے جائیں، کیونکہ ان کا کوئی حساب و کتاب نہیں، حساب و کتاب صرف اور صرف مسلمانوں کا ہوگا۔ لہذا ہم میں سے ہر شخص پر لازم ہے کہ وہ اپنے اپنے مالوں کی زندگی بھر زکوٰۃ ادا کرتا رہے، تاکہ قیامت کے دن یہ مال اس کے خزانہ آخرت اور اس کے نامہ اعمال کے اندر رکھے جائیں، جس کی وجہ سے اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو اور وہ جنت کی طرف رواں دواں ہو سکے۔